نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. ترجمة سورة Al Maarij. Sa'ala sa'ilun. Sa'ala, sin hamza lam. Sawal kiya, pucha. Sa'ilun, ek sawal karne wale ne, kisi sawal karne wale ne, bi azabin saat azab, waqi'in, honne wala, pesh aane wala, runuma honne wala. Waw, qaf, ain. لِلْ کافرینہ واسطے کافروں کے لَيْسَ لَهُ دَافِعٌ نہیں واسطے اس کے کوئی دور کرنے والا کوئی ہٹانے والا مِنَ اللَّهِ عذاب کہاں سے ہے اللہ سے ذِلْ مَعَارِج عروج والا بلندی والا عَيْن رَا جِيم معارج بلند درجوں والا عروج کے زینوں کا مالک تعرج الملائکہ تو وہ چڑھتے ہیں فرشتے والروح اور روح الامین حضرت جبریل امین الیہی طرف اس کے ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف ہے الیہی طرف اس کے فی یومن بیچ ایک دن میں کانا مقدار ہو وہ ہے مقدار اس کی وہ ہے اندازہ اس کا خمسین الف سنتن پچاس ہزار سال خمسین پچاس الف ہزار سنتن سال فصبر پس تم صبر کرو فعل امر ہے حاضر واحد مذکر کو پس تم صبر کرو کیسا صبر کروں صبرن جمیلا ایک صبر جمال والا اچھا شائستہ انہم بے شک وہ یراؤنہو وہ دیکھتے ہیں اس کو کس کو اس عذاب کو قیامت کے دن کو بعیدہ دور باعیندال بعد کہتے ہیں دوری کو بے شک وہ دیکھتے ہیں اس کو دور وَنَرَاهُ اور ہم دیکھتے ہیں اس کو قریباً قریب يَوْمَ تَكُونُ السَّمَاءُ كَالْمُحْلِ دن وہ ہو جائے گا آسمان طرح پگلے ہوئے تانبے یا پگلی ہوئی چاندی کے وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْإِحْنِ اور وہ ہو جائیں گے پہاڑ طرح دھنکی ہوئی روئی کے روئی کے اڑنے والے گالے دھنکی ہوئی روئی وَلَا يَسَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا اور نہیں وہ سوال کرے گا اور نہیں وہ پوچھے گا دلی دوست کسی دلی دوست سے حَمِيمٌ حَمِيمًا روٹ ورڈ کیا ہے حَمِيم واو گرمی کو بھی کہتے ہیں تپش گرمی حدت لیکن ایسے دوست کو بھی کہتے ہیں کہ جس کی دوستی جس کی محبت دل کے اندر کیا ہو گرم جوشی پیدا کریں جس کی محبت بہت دل کے اندر حرارت اور محبت کی گرم جوشی جس کے لیے دل میں موجود ہو اور نہیں وہ پوچھے گا نہیں وہ سوال کرے گا دلی دوست کسی دلی دوست کو یبصرونہم وہ دکھائے جائیں گے ان کو یعنی یہ نہیں ہوگا کہ دلی دوست ملیں گے ہی نہیں تو وہ ایک دوسرے کی پوچھنے نہیں کریں گے وہ دکھائے پہ جائیں گے ان کو یَوَدُّ الْمُجْرِمُ وہ بہت زیادہ چاہیں گے مجرم وہ خواہش کریں گے وہ آرزو کریں گے وہ محبوب رکھیں گے مجرم جرم کرنے والا لَوْ كَاشْ يَفْتَدِي وہ فدیہ دے دے وہ فدیہ دے دے مِنْ عَزَابِ يَوْمِنْ بَنِيهِ
لَوْ کاش یفتدی وہ فدیے میں دے دے من عذاب یومئذٍ عذاب سے اس دن بی بنی ہی وہ بیٹا جو دنیا میں کتنا پیارا ہے ساتھ اس کے بیٹے کو قیامت کے دن مجرم یہ خواہش کرے گا کہ میں اپنے بیٹے کو دے دوں اور میں خود جہنم کی آگ سے بچ جاؤں اور صرف بیٹے کو نہیں وَصَاحِبَتِهِ وَأَخِي اور بیوی کو اس کی اور اس کے بھائی کو یہ ہے دنیا کی زندگی اور وہ ہے آخرت کی زندگی اپنے بیٹے کو جہنم میں ڈال کے خود بچنے کی خواہش ہوگی اپنی بیوی اور اپنے بھائی کو فدیے میں دے کر جہنم سے بچنے کی آرزو ہوگی وَفَصِيلَتِهِ الَّتِي تُعْوِيهِ اور قبیلہ اس کا باسو ادلام اور قبیلہ اس کا گروہ اس کا کونسا گروہ اللہ تی وہ جو یا وہ جس نے پناہ دی تھی اس کو اپنے پورے قبیلے کو فدیے میں دے کے خود جہنم سے بچنا چاہے گا وہ قبیلہ وہ برادری جس کے پیچھے ہم کتنا نافرمانی کر جاتے ہیں وہ من فی الارض جمیعا اور جو بھی زمین میں سب کا سب اپنی کوٹیاں اپنی جائیدادیں نہیں دنیا کا بھی سارا کچھ دے کے بچنا چاہے گا سمیوں جی ہی پھر وہ نجات دیا جائے اس سے پھر وہ نجات پالے اس سے کلا نانا جہنم کی آگ سے بچو چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا دے کر یہ تو دنیا میں تھا وہاں باپ دے دوگے بیٹے دے دوگے مائیں دے دوگے بیویاں دے دوگے ساری دنیا دے دوگے نہیں کلا ہر کس نہیں سودا تو یہاں ہے انہال سوا بے شک صرف شولے مارتی بھی آگ ہے بھڑکتی بھی آگ ہے رضا کہتے ہیں اس آگ کو جس میں کوئی شولہ چنگاری نہیں ہے جو ایکچول فلیم ہے نا اس کو رضا کہتے ہیں بے شک صرف وہ آگ ہے بے شک وہ بھڑکتی بھی آگ ہے نزعت للشوا وہ کھینچ لے گی وہ کھینچ کے اتار لے گی نون زعین لشوا کھالوں کو استغفر اللہ تدعو من ادبر وتولى وہ پکارے گی جس نے پیٹ پھیری اور منہ موڑا وجمع فعوا اور اس نے جمع کیا اور اس نے حفاظت سے رکھا واوعین یا وہ پکارے گی جس نے پیٹ پھیری اور منہ موڑا وجمع اور اس نے جمع کیا اس نے اکٹھا کیا ارے جو مال گن گن کے رکھتا تھا فَعَوَا اور حفاظت سے رکھتا تھا اِنَّ الْإِنسَانَ خُلِقَ حَلُوًا بے شک انسان وہ بنایا گیا ہے حَلُوًا جلد باز حریص حَلُوًا کے دو تین مطلب ہیں جلد باز تھوڑ دلہ بزدل حریص اِذَا جَبْ مَسَّحُ الشَّرُّ جب پہنچتی ہے اس کو تکلیف شر جزوان جزا فضا کرتا ہے گھبراہ اٹھتا ہے رونے دھونے لگتا ہے وَعِذَا مَسَّهُ اور جب پہنچتی ہے اس کو چھوتی ہے اس کو الخیر بھلائی منوان بخل کرنے لگتا ہے روکنے والا ہے اِلَّا الْمُصَلِّينَ یعنی ایسے لوگ تو اس شولوں کی لپٹ میں جائیں گے لیکن کون بچ جائے گا اِلَّا الْمُصَلِّينَ سوائے نمازی صلات کا اہتمام کرنے والے کون سے مصلین کون سے ہوتے ہیں الَّذِينَ هُمْ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ مصلین کون سے وہ لوگ جو ہم وہ عَلَىٰ اوپر صَلَاتِهِمْ نمازوں کی ان کی کیا کرتے ہیں تین پڑھ لیتے ہیں رمضان میں پڑھ لیتے ہیں دائمون ہمیشگی کرنے والے ہیں دوام کرنے والے ہیں وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو فِي أَمْوَالِهِمْ مالوں میں ان کے حق و معلوم حق ہے جانا بوجھا حصہ ہے حق ہے جانا بوجھا کس کے لیے لِسَائِلِ وَالْمَحْرُوم واسطے سوالیوں کے واسطے سائلوں کے اور محروموں کے
وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّين وہ تصدیق کرتے ہیں, وہ سچ مانتے ہیں, وہ تصدیق کرتے ہیں سات جزا کے دن کو. وَالَّذِينَ هُم مِّنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ اور وہ لوگ جو, یعنی عذاب کی لپڑ سے کون بچے گا, اور وہ لوگ جو وہ عذاب سے ان کے رب کے, ہم وہ من سے عذابی عذاب سے ربہم ان کے رب کے, مشفقون ڈرتے ہیں, ڈرنے والے ہیں, خوف کرنے والے ہیں. ان عذاب ربہم غیر مأمون بے شک عذاب ان کے رب کا نہیں ہے, علاوہ ہے, سوائے ہے امن والا, یعنی ایسا نہیں ہے کہ اس سے امن ملے کسی کو. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ خَافِزُونَ اور وہ لوگ جو وہ لِفُرُوجِهِمْ فَارَوْجِمْ شرمگاہ کو کہتے ہیں, فروج اس کی جمع ہے, واسطے ان کی شرمگاہوں کے حفاظت کرنے والے ہیں. اِلَّا سِوَائے یا مگر, عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ زوج کی جمع ازواج, اوپر ان کی ازواج کے, اوپر ان کی ازواج کے, یعنی شرمگاہوں کی حفاظت کہاں نہیں کرتے, سوائے اوپر ان کی ازواج کے, او ما ملکت ایمانہم یا جو مالک ہو دائیں ہاتھ ان کے, یعنی لونڈیاں ان کی, یا جو ما ملکت ایمانہم جو مالک ہو دائیں ہاتھ ان کے, یعنی لونڈیاں ان کی. فَإِنَّهُمْ پس بے شک وہ, پس بے شک وہ, غیر ملومین علاوہ یا سوائے ملامت کیے جانے والے, یعنی ان لوگوں پر کوئی ملامت نہیں ہے, علاوہ یا سوائے ملامت کیے جانے والے. لام واؤ میم. فمن ابتغى وراء ذلك پس جس نے یا پس جو تلاش کرے گا, باغین یا پس جو یا جس نے تلاش کیا, وراء ذلك علاوہ پیچھے اس کے, فأولئك هم الأعدون پس یہی وہ لوگ ہیں حد سے بڑھنے والے, زیادتی کرنے والے. اچھا جنتی جہنم سے بچنے والے اور کون سے ہوں گے؟ والذین هم لأماناتهم اور وہ لوگ جو وہ واسطے یا لیے ان کی امانتوں کے, وعہدہم اور ان کے وعدوں کے اور ان کے عہد کے اور ان کے معاہدوں کے, راعون حفاظت کرنے والے ہیں. والذین هم بشہاداتہم قائمون اور وہ لوگ جو وہ ساتھ ان کی گواہیوں کے کھڑے ہونے والے ہیں, قائم رہنے والے ہیں. والذین هم علی صلاتہم یحافظون اور وہ لوگ جو ہم وہ علی اوپر نمازوں کے ان کی وہ حفاظت کرتے ہیں. دیکھ لیں جہنم سے نجات پہلے بھی کیا تھا, الذین الا المصلین, الذین هم من صلاتهم دائمون, اور پھر والذین هم علی صلاتهم یحافظون. اور ایک دماغ کا کیڑا جن لوگوں کے اندر ہے وہ کہتے ہیں اللہ کو نمازوں کی ضرورت ہی نہیں ہے. دیکھ لیں جہنم سے نجات کے شروع میں بھی, قصے میں بھی اور آخر میں بھی نمازی نماز ہے. اولائکا یہی وہ لوگ ہوں گے, یہ لوزات سے بچ جائیں گے, یہی وہ لوگ ہوں گے. فی جنات مکرمون بیچ باغات میں عزت دیے جانے والے. کاف را میم کرم, اکرم, اکرام. یہی وہ لوگ ہوں گے بیچ باغات میں عزت دیے جانے والے. فما للذین کفروا بس کیا ہو گیا ہے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا, بس کیا ہے, کیا ہو گیا ہے, کیا معاملہ ہے, کیا حال ہے ان لوگوں کا جنہوں نے کفر کیا, قبل کا پہلے سے آپ کے, محتعین دوڑے جانے والے. ہاتعین نگاہ نیچے کر کے, سر نیچے کر کے, سرپٹ دوڑے جانا, وہ کہتے ہیں نا منہ گرا کے اٹھا کے وہ بھاگے چلا جا رہا تھا, ہے نا, محتعین منہ اٹھا کے بھاگے چلا جا رہا تھا, نہ دائیں دیکھ رہا تھا, نہ بائیں دیکھ رہا تھا, نہ آگے پیچھے کی قبر تھی, بس سرپٹ منہ اٹھا کے بھاگا چلا جا رہا تھا. پہلے سے تیرے دوڑے چلے آنے والے, سرپٹ دوڑنے والے, بے خبر ہو کر بھاگنے والے. انل یمیلی
دائیں جانب سے, ان الیمینی دائیں جانب سے, وعن الشمالی اور بائیں جانب سے, زین گرو در گرو گروپس کی شکل میں مختلف اطراف اور مختلف جانبوں سے. ایتمو کیا وہ امید رکھتا ہے, کیا وہ تمع رکھتا ہے, کیا وہ خواہش رکھتا ہے, کل امرئم منہم ہر ایک مرد ان میں سے, کیا وہ تمع امید خواہش آرزو رکھتا ہے ہر ایک مرد ان میں سے, ان یدخل جنت نعیم یہ کہ وہ داخل کیا جائے گا باغات میں نعمتوں والے, کلا ہرگز نہیں, ان خلقناہم بے شک ہم نے بنایا ہے ان کو, مما یعلمون سے جو وہ جانتے ہیں, فلا پس نہیں, اقسمو میں قسم کھاتا ہوں, اقسمو میں قسم کھاتا ہوں, برب المشارق سات مشرقوں کے رب کی, والمغارب اور مغربوں کے رب کی, انا لقادرون بے شک ہم البتہ قدرت رکھنے والے ہیں, بے شک ہم, لقادرون البتہ قدرت رکھنے والے ہیں, اعلی اوپر, ان نبدل یہ کہ ہم بدل دیں, اوپر یہ کہ ہم بدل دیں, خیرم منہم بہتر ان سے, وما نحن بمسبوقین اور نہیں ہم ساتھ عاجز ہونے والے, سبقت لیے جانے والے, ساتھ عاجز ہونے والے, سبقت لے جائے جانے والے, یعنی ہم سے کوئی سبقت نہیں لے جا سکتا, ہمیں کوئی عاجز نہیں کر سکتا, فزرخم بس چھوڑ دو ان کو, ذال راو واو بس چھوڑ دو ان کو, یا خوزو خازا یہ خازو بحثیں کرنا, نکتہ چینیاں کرنا, محمل باتوں میں لگنا, بس چھوڑ دو ان کو, وہ باتوں میں لگے رہیں, وہ نکتہ چینیاں کرتے رہیں, وہ محمل بحث بکواس کرتے رہیں, وہ لعبو اور وہ کھیلتے رہیں, یعنی جو مانتے نہیں ہیں تو بس ٹھیک ہے چھوڑ دو ان کو, کھائیں پیئیں کھیلیں ناچیں گائیں, حتی یہاں تک کہ یلاقو وہ ملاقات کریں, وہ ملیں, یومہم الذی یوعدون دن ان کا وہ جو وہ وعدہ کیے جاتے ہیں, وہ وعدہ کیے جاتے ہیں, یوما دن, یخرجون من الاجداسی وہ نکلیں گے, وہ نکالے جائیں گے, یخرجون وہ نکلیں گے, من الاجداسی قبروں میں سے, سران جلدی جلدی تیزی سے, سین رائن کان نہم طرح کے, بے شک وہ, الا نصبن طرف آستانوں کے, یعنی جیسے اپنے بتوں کے آستانوں کی طرف تیزی سے جاتے تھے نا حشر کے دن, ویسے ہی تیزی سے جا رہے ہوں گے, اعلانوں سب ان طرف آستانوں کے, طرف نشان کے, یو فزون دوڑے جا رہے ہوں گے, بھاگے جا رہے ہوں گے, خاشیتن ابصارہم جھکی ہوں گی, پست ہوں گی, ڈر رہی ہوں گی, جھکی ہوں گی, پست ہوں گی, ہلکی ہوں گی, ڈر رہی ہوں گی نگاہیں ان کی, ترہقہم ذلہ چھا رہی ہوگی ان پر ذلت رسوائی, چھا رہی ہوگی, روح قوف چھا رہی ہوگی ان پر ذلت رسوائی, ذالکم الیوم ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون یہ ہے وہ دن وہ جو وہ تھے وہ وعدہ کیے جاتے تھے, صدق اللہ العظیم.